الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا يا رب لك الحمد على نعمة الإيمان وكفى بنعمة ولك الحمد على نعمة القرآن وكفى بنعمة ولك الحمد على نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكفى بنعمة اللهم أسمح بي أو أمسى بي أو بأحد من خلقك بالنعمة لك الحمد ولك الشكر نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم اصبحنا واصبح الملك لله رب العالمين اللهم انا نسأل خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع امه محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبا ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد القرد المحجرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ذو الشيب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الهوى المقتحمين اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته وأشرنا في زمرته وتحت لواه وجعلنا من لفقائه وأريدنا حوله وأسقنا بكأسه وارزقنا شفاعته يوم المحشر بفضلك ومنك يا أرحم الراحمين اللهم آمين اللهم حاسبنا اللهم ذلنا تحت ذل عرشك ولا ذل إلا ذلك اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم أعطنا كتابنا بأيماننا ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا اللهم أدخلنا وأدخل جميع أمت محمد صلى الله عليه وسلم الجنة بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كل ما ذكره ذاكرون وكل ما غفل عن ذكره غافلون وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات دم المسلمين والمسلمات جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فسمعوا الغران كي جو حاب کر دوڑتے ہیں فالموریات قدحن پھر وہ گھولے جو اپنے ٹاپوں سے چنگاریاں اڑاتے ہیں جب ان کے پیر جن میں ان کے نال لگے ہوتے ہیں اسٹیل کے لوہے کے پتھر پر پڑتے ہیں رگڑ کھاتا ہے تو اس سے چنگاری نکلتی ہے تو اسی کو اللہ نے بیان فرمایا فالموریات قدحن فالمغیرات صبحن جو صبح سویرے یلغار کرتے ہیں ان کا مالک اگر صبح سویرے کسی پر حملہ کرنا چاہتا ہے تو انکار نہیں کرتے بلکہ صبح بھی تیار رہتے ہیں فآثر نہ بھی نقان پھر جب حملے کے لیے جاتے ہیں دوڑتے ہیں تو اس موقع پر غبار اور دھول اڑاتے ہیں فوسط نہ بھی جمان پھر اسی وقت دشمن کے جھمگٹے کے اندر جا گھستے ہیں اپنی جان کی پرواہ نہیں لیکن اپنے مالک کی وفاداری کے اندر اپنی جان کو بھی جوکھم میں ڈال دیتے ہیں اور دشمن کے اندر غم پہنچ جاتے ہیں یہ گھوڑوں کی وفاداری ہے دراصل تم نے ان کو کھانا کھلایا پانی پلایا چارہ کھلایا لیکن دیکھو کتنے تمہارے وفادار ہیں اور اب تمہارا کیا حال ہے اللہ فرماتے ہیں ان الانسان لربہ لکنود بے شک انسان اپنے رب کا بڑا ناشکر ہے رات دن اللہ تعالیٰ کی نعمت استعمال کر رہا ہے
لیکن نعمتوں کے شکر کے بجائے ناشکری کر رہا ہے، ناقدری کر رہا ہے، اللہ کے ساتھ شرک کر رہا ہے، اللہ کی نعمتوں کو استعمال کر رہا ہے اور ناقدری اور ناشکری کے اندر لگا ہوا ہے. تو اچھا کہ گھوڑا اچھا جس کو تو نے پالا، اور جو نعمت تو نے کھلائے تو نے وہ نعمتیں پیدا نہیں کی، صرف تو نے گھاس خرید لیا، چارہ خرید لیا، اس کو کھلا دیا، بس اتنا ہی تیرا کام ہوا ہے. لیکن اتنے تیری چارہ کھلانے کی وجہ سے ہم نے اس گھوڑے کو تیرا فرما بردار بنا دیا، تیرا مطیع بنا دیا، وفادار بنا دیا، اور تو رات دن ہماری نعمت استعمال کر رہا ہے اور زمین پر چل رہا ہے، سانس لے رہا ہے. شیخ صادق رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ ہر سانس میں دو نعمتیں ہیں، ہر سانس کے اندر، گلستہ کے شروع کے اندر یہ فرمایا ہے. یعنی انسان اللہ کی کتنی نعمت استعمال کر رہا ہے، ایک سیکنڈ، بلکہ آپ سیکنڈ کو بھی ڈیوائڈ کرتے جائیے، اتنا حصہ بھی وہ اللہ کی نعمتوں سے لاپرواہ، اللہ کی نعمتوں سے مستغنی نہیں ہے. ہر آن ہر لمحہ اللہ کی نعمت استعمال کر رہا ہے. تو شیخ صادق فرماتے ہیں کہ تیرے ہر سانس میں دو نعمتیں ہیں، اندر سانس جاتا ہے تو یہ تیری زندگی کے بڑھنے کا ذریعہ بنتا ہے، اور باہر نکلتا ہے تو راحت کا ذریعہ بنتا ہے. خدا نہ خاصہ اندر کا سانس اندر رہ جائے، باہر نہ نکلے، دم گھٹنے لگے تو انسان کی زندگی ختم پڑ جاتی ہے، اور سانس لینا ہی مشکل ہو جائے، جیسے بیچارہ آسمان والوں کو ہوتا ہے تو یہ بھی مشکل ہوتا ہے. تو کتنا تو اللہ کی نعمتوں کا ناشکر ہے کہ آسانی سے تو بیٹھے بیٹھے بغیر کسی فیس کے، بغیر کسی ڈاکٹر کے پاس جائے ہوئے، بغیر کسی آسما کی دوا کے لیے ہوئے تو سانس لے رہا ہے. تو ذرا ہر لمحہ سانس لینا ہی اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے. وہ ان تو نعمت اللہ علیہ تو سہا، اور اس کے باوجود تو اللہ کی نعمتوں کا ناشکر ہے، اللہ کی نعمتوں کی ناقدری کرتا ہے، انہیں کی نافرمانی کرتا ہے، اور اللہ کے حکم کے خلاف ان نعمتوں کا استعمال کرتا ہے. مال دیا ہے، مال کو اللہ کی نافرمانی میں استعمال کر رہا ہے. آنکھیں دی ہیں، آنکھوں کو اللہ کی نافرمانی میں استعمال کر رہا ہے، حرام چیزیں دیکھ رہا ہے، نامحرم عورتوں کو دیکھ رہا ہے، حرام فوٹو دیکھ رہا ہے، نہ معلوم کیا کیا ان آنکھوں کے ذریعے گناہ کر رہا ہے. اللہ نے دل و دماغ دیا ہے، اس کے ذریعے سے انسانوں کی ہمدردی کے سوچنا چاہیے تو انسانوں کو تکلیفیں پہنچانے کی فکریں کر رہا ہے. ہاتھ دیے ہیں تو اس کے ذریعے کسی انسان کی مدد کرے، اس کے بجائے تو اس ہاتھ سے، اپنے اس پیر سے لوگوں کو تکلیف پہنچا رہا ہے. زبان دی ہے تو زبان سے لوگوں کو تکلیف پہنچا رہا ہے، زبان سے لوگوں کا دل دکھا رہا ہے. اللہ کا ذکر کرنا چاہیے تو زبان کو اللہ کے ذکر میں استعمال کرنا چاہیے، قرآن پاک کی تلاوت کرنا چاہیے، درود شریف پڑھنا چاہیے. اس کے بجائے زبان جو اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے، اس کو اللہ کی نافرمانی میں، غفلت کے اندر، ذکر اپنے غیبت میں، چغل خوری کے اندر استعمال کر رہا ہے. یہ کتنی بڑی ناشکری اور اللہ کی نعمتوں کی کتنی ناقدری ہو رہی ہے. تو اس کے اوپر ذرا، اس لیے اس صورت کے اندر دو بیماریوں کا ذکر ہے. اس میں سے ایک زبردست بیماری ہے کہ انسان اپنے آپ کو ناشکری سے نکالے، اللہ کی نعمتوں کی ناقدری سے نکالے، اور اللہ کی نعمتوں کا ہمیشہ شکر گزار بننے کی کوشش کرے، اللہ کی نعمتوں کو اللہ کے حکم کے مطابق استعمال کرنے کی کوشش کرے، اللہ کی فرمانبرداری میں استعمال کرنے کی کوشش کرے. ناشکری کے الفاظ نہ زبان سے ہو نہ عمل سے ہو، اللہ کی ہمیشہ ناشکری سے بچنے کی کوشش کرے. ہمارے بزرگوں نے شکر گزار بننے کے لیے کچھ طریقے بتلائے ہیں کہ انسان اس کے اوپر ذرا توجہ دے تو امید ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ پاک اس کی برکت سے شکر گزار بندوں میں شامل فرما دے. بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، روزانہ ہم کرتے ہیں، لیکن ذرا توجہ کے ساتھ کریں. ایک تو یہ کہ ہر عمل کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر شروع کرنے کی عادت ڈالیں. ہر عمل کو، کھانا پینا، کار میں بیٹھ کر کار چلانا، کام پر گئے ہیں، اپنے دکان کا لوک کھولنا، اپنے گھر میں داخل ہو رہے ہیں تو بسم اللہ پڑھنا ہے، گھر سے نکل رہے ہیں تو بسم اللہ. غرض ہے کہ ہر عمل کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی عادت ڈالیں. یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کیا بات ہے، اس کے اندر اتنی زبردست نعمت کی، شکر کی کیفیت کس طرح ہوگی. بسم اللہ، اس میں لفظ اللہ ہے، پھر الرحمن الرحیم ہے، اللہ کا نام ہماری زبان پر آئے گا تو انسان ایمان والا اس بات کا یقین کر کے بسم اللہ پڑھے کہ تمام چیزوں کو وجود عطا فرمانے والی ذات اللہ ہے، اللہ ہی میرے کاموں کا اور میرے تمام مشکلات کا حل کرنے والا ہے، اللہ ہی کی برکت سے اور اللہ ہی کی مدد سے مجھ کو یہ نعمت مل رہی ہے. جو بھی نعمت استعمال کرنا شروع کر رہا ہے، کپڑے پہن رہا ہے تو بسم اللہ پڑھ کر شروع کر رہا ہے، غرض کہ جتنی نعمتیں ہیں جب بھی اس کو شروع کرو تو بسم اللہ، تو لفظ اللہ کی برکت سے اس بات کی طرف اشارہ ہوگا کہ اللہ یہ نعمت آپ کی دی ہوئی ہے اور آپ ہی کے عطا کرنے سے یہ نعمت مجھ کو ملی ہے. اگر آپ مجھ کو یہ نعمت عطا نہیں کریں گے
یہ نعمت اس کو کبھی نہ ملتی. پھر الرحمن الرحیم, الرحمن سے اشارہ صرف ہوتا ہے کہ نعمتوں کے اندر بقا, کہ نعمت ملنے کے بعد باقی رہے اور نعمت ملنے کے بعد اس سے صحیح طریقے سے میں فائدہ اٹھا سکوں. اے اللہ, یہ بھی آپ ہی کی طرف سے ہوگا. بہرحال بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی برکت سے امید ہے, امید ہے کہ ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے کہ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ان نعمتوں کی ناقدری اور ناشکری سے بچ جائے گا. اس لیے ہر عمل کے شروع میں توجہ کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی کوشش کریں, اور اس خیال سے پڑھنے کی کوشش کریں کہ اللہ جو نعمت ہے بس آپ کی ادا کی ہوئی ہے, بس آپ ہی کے نام سے میں اس نعمت کو استعمال کر رہا ہوں, آپ اس میں برکت ادا فرمائیے, اس کے جو فائدے ہیں مجھ کو ادا فرمائیے, میں کھانا کھا رہا ہوں کھانے کی برکت سے میرا بھوک مٹ جائے, میں دوا پی رہا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے, یا اللہ اس دوا کے اندر شفا دینے والی آپ کی ذات ہے. اس لیے کہ دنیا میں جتنے اسباب ہیں ان اسباب میں تاثیر جو ہوتی ہے, پانی کے اندر پیاس بجھانے کی تاثیر اللہ نے رکھی ہے, مگر یہ اسی وقت ہے جب کہ اللہ پانی بجھائے پیاس بجھائیں گے, ورنہ ایک بیماری آتی ہے جس کو استسقا کہتے ہیں. استسقا کے اندر یہ بیماری جب انسان کو لگتی ہے تو پانی پیتا رہتا ہے پیتا رہتا ہے پیتا رہتا ہے, لیکن پیاس ہی نہیں بجھتی. اسی طرح ایک بیماری آتی ہے بھوک کی, کہ انسان کھاتا رہتا ہے کھاتا رہتا ہے کھاتا رہتا ہے, لیکن بھوک مٹتی ہی نہیں ہے, اندر کی بھوک باقی رہتی ہے. زبان کا ٹیسٹ ہے, بعد مرتبہ خدا نہ کرے خدا نہ کرے وہ چلا جائے, تو انسان کھاتا رہتا ہے کھاتا رہتا ہے, لیکن زبان کا ٹیسٹ ہی نہیں ہے. ان تمام چیزوں کے اندر تاثیر اللہ کے پیدا کرنے سے ہوتی ہے, اور اللہ ہی ان چیزوں کے اندر تاثیر پیدا فرماتے ہیں تو اسے نفع پہنچتا ہے. اگر اللہ چاہے تو نفع نہیں پہنچے گا, اللہ نہ چاہے تو کوئی نفع نہیں پہنچے گا. لہٰذا بسم اللہ الرحمن الرحیم بول کے دعا پینا شروع کریں, بسم اللہ الرحمن الرحیم بول کے کھانا شروع کریں, ہر کام بسم اللہ الرحمن الرحیم بول کے شروع کریں, تو اس میں اللہ کی غیبی مدد شامل حال ہو جاتی ہے, اور اللہ کا نام لے کر شروع کرنے کی برکت سے توجہ اللہ کی طرف ہو جاتی ہے, اور انشاءاللہ ثم انشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی برکت سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو شکر گزار بندوں میں شامل فرما دیں گے. تو ایک طریقہ یہ ہے کہ ہر نعمت کے شروع میں, ہر کام کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی عادت ڈالیں, ہم بھی عادت ڈالیں, ہمارے گھر والوں کو, بچوں کو, مردوں کو, عورتوں کو, سب کو, ایک فیملیوں کو, ہمارے گھر والیوں کو بھی متوجہ کریں کہ ہمیشہ ہر کام کے شروع میں بسم اللہ پڑھو. پکانا ہو, کھانا پکانا ہو, روٹی پکانا ہو, چاول پکانا ہو, کوئی بھی کرنا ہو, ہر کام کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو, تو اس سے اللہ کی مدد بھی شامل حال ہوگی, اور انشاءاللہ غیبی نصر شامل حال ہوگی, اور اس کی برکت سے انشاءاللہ شکر کی توفیق ملے گی. اور بہت طریقہ ہے, اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ذکر کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو شکر گزار بندوں میں شامل فرمائے. آج مانا سلیم صاحب دوران دعوت برکاتوں کی والدہ محترمہ کی کل انتقال ہوا تھا, آج ان کی صبح جنازے کی نماز ہے 9:30 بجے. دعا فرمائے اللہ تعالیٰ قبر کی منزل کو آسان فرما دے. اللہم ثبتها بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. قبر کے منکر نکیر کے سوال جواب کو اللہ آسان فرما دے, اور ہم کو بھی قبر میں جانا اللہ ہمارے لیے بھی آسان فرما دے, قبر کو ریاض الجنہ بنا دے, اور رب الجلال موت کے بعد کے جتنے مراحل اللہ ان کے لیے اور تمام ہمارے مرحومین ہمارے والدین کے لیے جتنے دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کے لیے قبر کو ریاض الجنہ بنائے, اور جتنے زندہ ہیں ان تمام کو ایمان اور استقامت والی زندگی عطا فرما کر اپنے اپنے وقت پر خاتمہ بالخیر حسن خاتمہ عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده سبحانک اللہم وبحمدک ونشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.